اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو، حضور سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی گیلانی الحسنی والحسینی غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ، آپ کا فرمان عالی شان ہے کہ جو بندہ ہمارا یہ ذکر یعنی ختم قادریہ غوثیہ پڑھتا ہے، اللہ رب العزت جل شانہ اس کی ہر مشکل کو آسان فرما دیتا ہے۔ جو مقصد رکھ کر دل میں پڑھیں گے، اللہ وہ مقصد پورا فرمائے گا۔ جو دشمن دار ہوں، دشمنوں کا تصور کریں، زیر ہو جائیں گے دشمن، اور اللہ تعالیٰ دل کی ہر مراد کو اس ختم پاک کے صدقے پوری فرمائے گا۔ تو مل کے ختم قادریہ غوثیہ پڑھیں، اللہ رب العزت قبول و منظور فرمائے گا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، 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 بسم اللہ الرحمن۔ درود ہزارہ، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی سیدنا و مولانا محمد بعدد کل ذرات مئات الف الف مرات۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی سیدنا و مولانا محمد بعدد کل ذرات مئات الف الف مرات۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی سیدنا و مولانا محمد بعدد کل ذرات مئات الف الف مرات۔ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ سورہ فاتحہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ سورہ اخلاص، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد۔ قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد۔ قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد۔ قل هو الله احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، آمین۔ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ سورہ الم نشرح، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک الذی انقض ظہرک ورفعنا لک ذکرک فإن مع العسر یسرا، إن مع العسر یسرا،
فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك وإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب صلى الله عليه یا حبیب اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین آمین حسبنا اللہ ونعم الوکیل نعم المولا ونعم النصیر حسبنا اللہ ونعم الوکیل نعم المولا ونعم النصیر حسبنا اللہ ونعم الوکیل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله تیرے اسم اللہ سمد دی مدد اللہ واحد اللہ سمد تیرے اسم اللہ سمد دی مدد اللہ سمد تیرے اسم اللہ سمد دی مدد اللہ سمد تیرے اسم اللہ سمد دی مدد تیرے اسم اللہ سمد دی مدد اللہ سمد آمین انت الہادی انت الحق لیس الہادی الا ہو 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 یا ہادی انت الہادی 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 یا ہادی یا باقی انت الباقی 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 یا شافی انت الشافی یا شافی انت الشافی یا شافی انت الشافی یا شافی انت الشافی شافی انت الشافی یا شافی انت یا شافی یا ہادی او یا منور یا ہادی یا منور یا ہادی او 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 یا منور آمین صلی اللہ علیہ وسلم
رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله يا الله جل جلاله يا الله يا محمد يا الله يا محمد يا الله صلى الله عليه وسلم يا الله يا محمد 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 يا الله محمد يا الله يا صديق يا عمر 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 يا صديق يا عثمان يا حيدر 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 يا علي يا زهرا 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 يا علي يا شبير يا شبر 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 يا حسن يا حسين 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 عليه السلام ادركني في سبيل الله صلى الله عليك يا رسول الله يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله قلت هيلتي انت وسيلتي ادركني يا سيدي يا رسول الله قلت هيلتي انت وسيلتي ادركني يا سيدي يا رسول الله قلت هيلتي انت وسيلتي ادركني يا سيدي يا رسول الله قلت هيلتي انت وسيلتي ادركني يا سيدي يا رسول الله قلت هيلتي انت وسيلتي ادركني يا سيدي ها قلت هيلتي انت وسيلتي ادركني يا سيدي يا رسول الله يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا يا علي ولي الله ادركني في سبيل الله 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 يا علي ولي الله ادركني في آمين صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله يا حبيب الله يا حضرت سيد محي الدين مشکل کشا بالخير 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 يا حضرت سيد محي الدين يا غوث اغثنا باذن الله يا غوث اغثنا باذن الله يا غوث اغثنا باذن الله يا غوث
أغسنا بإذن الله يا غوث، أغسنا بإذن الله يا غوث، أغسنا بإذن الله يا غوث، أغسنا بإذن الله. آمين. بے کسارا کستوئی یا شیخ جیلانی، المدد واپسارا پستوئی یا غوث اعظم کر مدد. بے کسارا کستوئی یا شیخ جیلانی، المدد واپسارا پستوئی یا غوث اعظم کر مدد. بے کسارا کستوئی یا شیخ جیلانی، المدد واپسارا پستوئی یا غوث اعظم کر مدد. بے کسارا کستوئی یا شیخ جیلانی، المدد واپسارا پستوئی یا غوث اعظم کر مدد. بے کسارا کستوئی یا شیخ جیلانی، المدد واپسارا پستوئی یا غوث اعظم کر مدد. آمین. صلی اللہ علیکا یا رسول اللہ، وسلم علیکا یا حبیب اللہ. امداد کن، امداد کن از رنج غم آزاد کن، در دین و دنیا شاد کن یا غوث اعظم دستگیر. امداد کن، امداد کن از رنج غم آزاد ہو، در دین دنیا شاد کن یا غوث اعظم دستگیر. امداد کن، امداد کن از رنج غم آزاد ہو، در دین دنیا شاد کن یا غوث اعظم دستگیر. امداد کن، امداد کن از رنج غم آزاد ہو، در دین دنیا شاد کن یا غوث اعظم، یا غوث اعظم دستگیر. یا حضرت سید شیخ عبدالقادر جیلانی شیعن للہ، کہ عبدالقادر جیلانی شیعن للہ. یا حضرت سید شیخ عبدالقادر جیلانی سید شیخ عبدالقادر جیلانی شیعن للہ. یا حضرت سید شیخ عبدالقادر شیعن للہ. یا حضرت سید شیخ عبدالقادر جیلانی شیعن للہ. یا حضرت سید شیخ عبدالقادر جیلانی شیعن للہ. امددنی فی سبیل اللہ. آمین. صلی اللہ علیکا یا رسول اللہ، وسلم علیکا یا حبیب اللہ. الف اللہ صمد دم صابر ولی، میرا موجدہ دریا کرو کرم دی نگاہ کھولو رحم دی گلی. الف اللہ صمد دم صابر ولی، میرا موجدہ دریا کرو کرم دی نگاہ کھولو رحم دی گلی. الف اللہ صمد دم صابر ولی، میرا موجدہ دریا کرو کرم دی نگاہ کھولو رحم دی گلی. الف اللہ صمد دم صابر ولی، میرا موجدہ دریا کرو کرم دی نگاہ کھولو رحم دی گلی. الف اللہ صمد دم صابر ولی، میرا موجدہ دریا کرو کرم دی نگاہ کھولو رحم دی گلی. آمین. صلی اللہ علیکا یا رسول اللہ، وسلم علیکا یا حق اللہ موجود. اللہ سختی کر دے دور، اللہ حسبی ربی جل اللہ،
نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ حق اللہ موجود اللہ سختی کر دے دور اللہ حسبی ربی جل اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ حق اللہ موجود اللہ سختی کر دے دور اللہ حسبی ربی جل اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ حق اللہ موجود اللہ سختی کر دے دور اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ سلام قولم میں رب رحیم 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 سلام قولم سلام قولم میں رب رحیم وما علینا الا البلاغ المبین آمین. اللہ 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 جل شانہ جل جلالہ حق باہو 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 سچ باہو بے شک باہو اک نظر کرم دی تک باہو سلطان ہو باہو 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 حق نور محمد نوری ہے حق نور محمد حق نور محمد نوری ہے حق نور محمد نوری ہے حق نور محمد نوری ہے حق نور محمد حق نور محمد جب آد کرے وہ حق حمید یا حمید حق حمید یا حمید حق حمید یا حمید حق حمید یا حمید حق حمید حمید حق حمید حق حمید یا حمید اک نظر کرم دی حق ہارون یا ہارون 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 حق ہارون سچ ہارون اک نظر کرم دی تک ہارون آمین.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله واتراده بعداد كل معلوم لك استغفر الله الذي لا إله إلا هو يا حي يا قيوم يا الله صل على سيدنا محمد وآله وإدراته بأداد كل معلوم لك أستغفر الله الذي سيدنا محمد وآله واتراته بعداد كل معلوم لك استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم برحمتك استغيث. زندہ کلام مشکلات کے حل کا وظیفہ از زبان حق کے ترجمان پیر و مرشد حضرت سیدی فقیر عبدالحمید کامل سروری قادری کلاچوی قدس اللہ سرہ العزیز. خدا کا مجھ پہ کرم صبح و شام ہوتا ہے, خدا کا مجھ پہ کرم صبح و شام ہوتا ہے, مجھے مشاہدہ حق مدام ہوتا ہے, مدام بزم محمد میں باریاب ہوں میں, مجھے حضور کا دیدار عام ہوتا ہے, شہ مدینہ سے ہوتی ہے گفتگو میری, رسول پاک سے میرا کلام ہوتا ہے, طواف کعبہ کا ہوتا ہے مجھ کو روز نصیب, مدینے روز ہی میرا سلام ہوتا ہے, تجلیات کا مرکز ہے میرا قلب سلیم, کرم کا سلسلہ مجھ پر تمام ہوتا ہے, شراب معرفت ذات روز پیتا ہوں, لبوں پہ بادائے وحدت کا جام ہوتا ہے, نبی کے وصل میں آتا ہے لطف جینے کا, نبی کے ہجر میں جینا حرام ہوتا ہے, میری نظر سے دلوں کو سکون ملتا ہے, میری دعا سے غریبوں کا کام ہوتا ہے, میری نظر سے دلوں کو سکون ملتا ہے, میری دعا سے غریبوں کا کام ہوتا ہے, میری نظر سے دلوں کو سکون ملتا ہے, میری دعا سے غریبوں کا کام ہوتا ہے, نبی نے فقر کی شاہی جنہیں عطا کی ہے انہی فقیروں میں میرا بھی نام ہوتا ہے, مجھے بھی ان کی رفاقت کا فخر حاصل ہے, ورائے عرش بری جن کا گام ہوتا ہے, مجھے بھی ہوتا ہے حاصل شرف حضوری کا نبی کی بزم کا جب اہتمام ہوتا ہے, میرا سنم کبھی ہوتا ہے میرے پہلو میں, میرا سنم کبھی بالائے بام ہوتا ہے, ہر ایک لمحہ ہر ایک پل ہر ایک گھڑی کامل میری زباں پہ درود و سلام ہوتا ہے, صلی علی حبیب نا صلی علی محمد صلی علی کریم نا صلی علی محمد صلی علی شفیع نا صلی علی محمد. میری دعا ہے مریدین سروری کے لیے, میری دعا ہے غلامان قادری کے لیے, خدا پاک انہیں کامرانیاں بخشے, قدم قدم پہ انہیں شادمانیاں بخشے, کشادہ رزق میسر رہے صدا ان کو, خدا جہان میں عزت کرے عطا ان کو, مخالفین کے شر سے انہیں بچا یا رب, تیرے حضور ہیں
میری یہی دعا یا رب، نواز ان کو زمانے میں دین کی دولت سے، نواز دے انہیں دنیا میں شان و شوکت سے، غم حیات سے کامل یہ بے نیاز رہیں، زیارت شہ بتہا سے سرفراز رہیں۔ آمین ثم آمین۔ یا الہی خیر گردانی، بحق شاہ عبدالقادر جیلانی، گیلانی، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ شجرا شریف ہے گا، دیو ذرا۔ شجرا شریف، سروریا، قادریا، سلطانیا، رحم کر یا رب محمد مصطفیٰ کے، ہاں رحم کر یا رب محمد مصطفیٰ کے۔ سید کونین شاہ دو سرا کے واسطے، ہاں سید کونین شاہ دو سرا کے واسطے، والی ملک ولایت حضرت شاہ علی، والی ملک ولایت حضرت شاہ علی، حضرت حسنین آل ابا کے واسطے، حضرت حسنین آل ابا کے واسطے، حسن بصری کامل شاہ حبیب اجمی ولیم، حضرت داؤد تائی باصفا کے، حضرت معروف کرخی سری سکتی شاہ جنید، شیخ شبلی عبد الواحد بے ریا کے، حضرت ابو الفر یوسف ابو الحسن شیخ جہاں، پیر میرا ابو سعید با وفا کے، شاہ جیلا غوث اعظم پیر میرا محی الدین، ہاں شاہ جیلا محی الدین، شاہ جیلا غوث اعظم پیر میرا محی الدین، سید عبد الرزاق باحیا کے، ہاں سید عبد الرزاق باحیا، سید عبد الجبار و سید یحیی ولی نجم الدین و عبد فتح پر ضیا کے واسطے، سید عبد الستار و سید عبد البقا، سید عبد الجلیل رہنما کے، عبد الرحمہ سید آل نبی خیر الورا، شیخ کامل پیر باہو با خدا کے، حق باہو شیخ کامل پیر باہو با خدا کے واسطے، شیخ کامل پیر باہو با خدا کے واسطے، شیخ کامل پیر باہو با خدا ولی محمد پیر زادہ، ولدی محمد حسین باد از حافظ محمد بارزا کے واسطے، شاہ غلام باہو ازا صالح محمد ولد او نور احمد شیخ ما نور الہدا کے، حضرت نور محمد رہنمائے راہ حق کر ہمیں منظور بالا اولیاء کے واسطے، ہاں کر ہمیں منظور بالا اولیاء کے واسطے، مظہر نور محمد حضرت فقیر عبد الحمید، مظہر نور محمد حضرت فقیر عبد الحمید، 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 منزل کے کامل پیش، ہاں منزل عرفان کے کامل پیش، ہفتے سلطان الفقر حضرت ہارون فقیر، ہفتے سلطان الفقر
حضرت ہارون فقیر سروری و قادری نوری رہنما کے واسطے ہاں سروری و نوری رہنما کے فرزند جمشید کلندر آئینہ گامل فقیر فرزند جمشید کلندر آئینہ کامل فقیر او میرے مرشد شاہ گل احمد با خدا کے میرے مرشد شاہ گل احمد با خدا کے ہو کر دیا کامل نے جس کو کامل و اکمل فقیر دیا کامل نے جس کو کامل و اکمل فقیر میرے مرشد حاجی راشد رہنما کے واسطے میرے مرشد حاجی راشد رہنما کے واسطے گلشن باہو میں آئی پھرو تازہ بہار گلشن باہو میں آئی پھر ترو تازہ ہمیں عاشقوں کے لب پہ حق حمید یا ہمیں عاشقوں کے لب پہ حق حمید ہاں حق حمید یا حمید حق حمید حق ہارون یا ہارون حق ہارون سچ ہارون ایک نظر کرم دی نظر کرم حضور قبلہ فقیر شاہ گل احمد لجپال سچی سرکار کار کرم دونوں جہاں میں برحق لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم